قاتلوں میں شمار
سلامتی کے لیے غلط ترین شروعات کریں جو بھی درد پر خموش ہے اس کا قاتلوں میں شمار ہوتا ہے یہ ذمہ داری آپ کی ہے میں اس شعر کو آہستہ سے پڑھتا ہوں آپ کیسے سنتے ہیں شاید کسی لائق جو بھی درد پر خاموش ہے اس کا ممكن يكبتها خاكي
شام میں لائے ہو شام کیوں
I'm in high
دیا ہے سینے سے اے بھتیجے نے پرچی کو کاٹیا ہے سینے سے تیر کی زد پر آپ نے ہسا ہے اے بھتیجا السلام عليكم.